کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں لوگوں سے ناظرین, ہم بتانا چاہتے ہیں کہ اگر پانی کی قلت ہو, اگر بجلی آپ کے گھر میں نہ آ رہی ہو, گیس کے مسائل ہوں, تو پھر کتنا برا حال ہوتا ہے آپ کے گھر کے اندر. آپ جی یہ دیکھ, یہ ہمارا دیش کا, یہ سب خالی ہے, تھوڑا سا پانی ہوگا. اچھا یہ ٹب کے اندر پانی رکھا ہوا ہے آپ نے؟ پانی تھوڑا سا. یہ کل پانی ہے آپ کے گھر میں اس وقت؟ یہ پانی, نہ کوئی ٹینکی ہے نہ کوئی کچھ ہے. اچھا آپ نے تو موٹر لگائی ہوئی ہے یہاں پہ؟ موٹر سے بھی نہیں آتا. یہ دیکھیں موٹر لگی ہوئی ہے تو آپ کے پاس تو پانی آنا چاہیے. نہیں آتا نا, موٹر سے بھی نہیں آتا نا, یہ ڈرافٹ لگاتے ہیں, کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں, پھر بھی نہیں آتا. اچھا تو یہ بجلی کا بل ہی بھر رہے ہیں آپ لیکن پانی نہیں اس سے آتا. کچھ اندازہ ہے یہ کتنی گہرائی کے اندر آپ نے کھودا ہوا ہے اور یہ پائپ اوپر جا رہا ہے؟ پانی موٹر لگا کے اوپر بھی کھینچتے ہیں نا, نہیں آتا. نہیں آتا پانی تو پھر کیا کرتے ہیں آپ؟ بس سامنے والوں سے لیا, ادھر سے لیا, بات ہوا سے بھر گئے. 20 روپے کا. اچھا یہاں پہ پانی بیچا بھی جاتا ہے؟ بیچا جاتا ہے, وہ بیچنے کے لیے آتا ہے. کیا کون بیچنے کے لیے آتا ہے؟ وہ آدمی ہے, دکان ہے, وہاں سے پانی ہر گھر میں جاتا ہے. پانی وہ کتنے روپے کی بوتل بیچتے ہیں وہ؟ 20 کی 30 کی بڑی بوتل. اور یہاں کا تو پانی پینے کے قابل ہی نہیں ہے, گٹروں سے پائپ آ رہا ہے, اسمیل آتی ہے پانی میں سے, وہ تو اتنا گندا پانی ہے, پھر باہر سے لینا پڑتا ہے. اس لیے وہ نسلے کی آپ بوٹلس کی بات کر رہے ہیں یا دوسرے؟ عام پانی ہے وہ بھی, صرف وہ دکان ہے وہاں سے باہر کے لاتے ہیں. وہ پینے کا پانی ہوتا ہے؟ جی پینے کا پانی ہوتا ہے. یہ تو پینے کے قابل نہیں ہے, ویسے 800-800 بل بھیج دیتے ہیں, 500-500 روپیہ پانی کا, صرف پانی کا بل بھی آتا ہے. لیکن گیس پانی اور بجلی کا بل کے آنے کے باوجود بجلی آپ کو کبھی کبھار میسر ہوتی ہے, پانی بھر کے لاتے ہیں, اور یہ گندا پانی ہے, آ بھی جائے تو پینے کے قابل بھی نہیں ہے. سات ایم این ایز راول پنڈی کے ناظرین, اور 13 جو ہیں ایم پی ایز راول پنڈی سے ہیں ناظرین, تنخواہیں وصول کرتے ہیں.